اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، کہ نور باری حجاب میں ہے۔ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، اٹھا دو کھولے گے پردے کا۔
ارے کتنی ملی خیرات نہ پوچھو، ان کا کرم ہے، ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ پوچھو، کیونکہ سر کب